क्या तुमसे बताएं उम्र फ़ानी क्या थी, बचपन क्या चीज़ था, जवानी क्या थी। ये गुल की महक थी, वो हवा का झोंका, एक मौज फना थी, ज़िंदगी क्या थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपका हमारे चैनल फर्स्ट लर्निंग पर खैर मक़दम है, इस्तक़बाल है। आज हम लोग पढ़ेंगे जगत मोहन लाल रवा की रुबाई। इनकी 3 रुबाई है और हम आज तीनों रुबाई को पढ़ेंगे। ठीक है, एक एक करके तीनों रुबाई पढ़ेंगे, उसका मरकज़ी ख्याल, इशार की तशरीह और मश्की सवाल जवाब सब कुछ करेंगे। तो आप मेरे वीडियो में बने रहें, पूरी वीडियो को अच्छे से देखें, स्किप किए बगैर देखें ताकि आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आ जाए। और अगर आपके दोस्तों को इस वीडियो की ज़रूरत है तो उन्हें शेयर ज़रूर करें। ठीक है, तो आइए शुरू करती हूँ। सबसे पहले हम पढ़ेंगे जगत मोहन लाल रवा की हालत ज़िंदगी। जगत मोहन लाल रवा 1889 में पैदा हुए और 1934 में इनका इंतकाल हुआ। ठीक है, 1889 यानी 1889 ईस्वी में पैदा हुए और 1934 ईस्वी में इनका इंतकाल हुआ। जगत मोहन लाल नाम रवा तखल्लुस था। इनका पूरा नाम जगत मोहन लाल था और रवा तखल्लुस करते थे। ठीक है, अनौ में पैदा हुए। रवा बचपन से ही बेहद मेहनती और ज़हीन थे। बचपन से रवा क्या बेहद मेहनती भी थे और ज़हीन भी थे। उन्होंने एमए और एलएलबी की डिग्रियां हासिल की। उन्होंने एमए किया और एलएलबी किया। एलएलबी यानी लॉ किया। ठीक है, बैचलर ऑफ लॉ। तो उन्होंने एमए और एलएलबी की डिग्रियां हासिल करने के बाद अनौ में वकालत शुरू कर दी। क्योंकि वो अनौ के रहने वाले थे तो उन्होंने अनौ में ही वकालत शुरू कर दी और इस पेशे में बड़ी शहरत और कामयाबी हासिल की। और इस पेशे में उन्हें बड़ी शहरत भी मिली और उन्होंने कामयाबी हासिल की। रवा को बचपन ही से शायरी का शौक़ था। उन्होंने गज़ल, नज़म, मसनवी और रुबाई जैसी असनाफ़ को अपनी तख्लीकी इजहार का ज़रिया बनाया। रवा क्या है बचपन से शायरी करते थे। बचपन से उनको शायरी करने का शौक़ था। उन्होंने गज़ल, नज़म, मसनवी और रुबाई जैसी असनाफ़ यानी असनाफ़ सिनफ की जगह सिनफ में क्या है तख्लीकी इजहार का ज़रिया बनाया। यानी जो तख्लीक कर रहे थे, वो जो लिख रहे थे उसको उन्होंने मसनवी, नज़म, गज़ल और रुबाई के ज़रिया पेश किया। ठीक है, लेकिन रुबाई कहने में बड़ी शहरत व मकबूलियत हासिल की। इनकी रुबाइयों में फ़िक्र फ़न का गहरा इम्तिजाज़ मिलता है। इनकी जो रुबाई है इसमें क्या फ़िक्र फ़न यानी कि इनकी रुबाई में फ़िक्र भी है और फ़न भी है, लिखने का तरीक़ा भी है। इसका गहरा इम्तिजाज़ यानी मिलावट। मियारी ज़बान, असलूब, लतीफ़ व तशबीहात व इस्तियारात और मुअस्सर अंदाज़ बयानी इनकी रुबाइयों की मखसूस पहचान है। इनकी जो रुबाई है इसमें क्या ज़बान असलूब मियारी है और लतीफ़ तशबीहात है। लतीफ़ यानी अच्छी खूबसूरत तशबीहात है और इस्तियारात हैं और मुअस्सर अंदाज़ बयान यानी इनका जो अंदाज़ बयान है वो मुअस्सर है यानी असरदार है और यही इनके रुबाई की पहचान है। इनकी एक मसनवी नक़द रवा और दो शेरी मजमूए रुबाइयात रवा और रूह रवा इनकी यादगार किताबें हैं। अब इनकी जो किताबें हैं, एक मसनवी है जिसका नाम है नक़द रवा और 2 शेरी मजमूए रुबाइयात रवा और रूह रवा इनकी यादगार किताबें हैं। तो अगर रवा लिखा रहे रवा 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 तब समझ जाइएगा कि ये किसकी किताब है, जगत मोहन लाल रवा की किताबें हैं। ठीक है, आपको कोई किताब का नाम दे दिया जाता है और 4 शायर के नाम दे दिए जाते हैं कि ये किन की किताब है। तो अगर रवा होगा तो आप समझ जाएंगे कि ये जगत मोहन लाल रवा की किताबें हैं। ठीक है, आइए आप रुबाई का मरकज़ी ख्याल पढ़ लेते हैं। तो बच्चों, इस मौजू पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर लगे कि मैं मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाती हूँ, मेहनत करती हूँ, तो हमें एक सुपर थैंक्स ज़रूर भेजें। ठीक है, तो आइए रुबाई का मरकज़ी ख्याल पढ़ लेते हैं। जगत मोहन लाल रवा ने अपनी इस रुबाई में बचपन को फूल की महक और जवानी को हवा के झोंके से ताबीर किया है और ज़िंदगी को मौत फना करार दिया है। बेसबाती रुबाई का मरकज़ी ख्याल है। बेसबाती क्या है, रुबाई का मरकज़ी ख्याल है, यानी इसी को दिमाग में रखकर रुबाई लिखी गई है। बेसबाती माने क्या होता है?
बेसबाती माने होता हर चीज़ का बदलना, तब्दील होना, क्योंकि दुनिया में हर चीज़ क्या फना होने वाली है। एक चीज़ आती है और उसको फना होना है, यानी ख़त्म होना है। जवानी आती है तो वो ख़त्म हो जाती है, बुढ़ापा आ जाता है। बचपन आती है तो जवानी आता है। और इसी तरह क्या है, बेसबाती रुबाई का मरकज़ी ख्याल है, यानी दुनिया की हर चीज़ ख़त्म होने वाली है, फ़ना होने वाली है। रुबाई के इशार की तशरीह पढ़ते हैं। क्या तुमसे बताएं उम्र फ़ानी क्या थी, बचपन क्या चीज़ था, जवानी क्या थी, ये गुल की महक थी, वो हवा का झोंका, एक मौज फना थी, ज़िंदगी क्या थी। शायर कहते हैं कि क्या तुमसे बताएं उम्र फ़ानी क्या थी, ये उम्र जो फ़ना हुई, जो ख़त्म हुई, वो क्या चीज़ थी। बचपन क्या चीज़ था, जवानी क्या चीज़ थी। बचपन क्या चीज़ था और जवानी क्या चीज़ थी। ये गुल की महक थी, यानी बचपन क्या है, गुल की महक थी, फूल की महक थी। वो हवा का झोंका था, और जवानी क्या है, हवा का झोंका था। एक मौज फना थी, ज़िंदगी क्या थी। और मौज फना थी यानी जो बुढ़ापा था वो क्या ख़त्म होने वाला था। मौज फना थी यानी मौत आने वाली थी, ख़त्म होने वाली थी। और ज़िंदगी क्या थी, ज़िंदगी बस यही थी कि बचपन आया, जवानी आई और बुढ़ापे के बाद मौत आ गया। तो आइए इसके इशार की तशरीह पढ़ते हैं। ये रुबाई जगत मोहन रवा ने लिखी है। ये रुबाई किसने लिखी है, जगत मोहन रवा ने लिखी है, जो गुलिस्तान अदब में शामिल है। आपकी किताब का नाम क्या है, गुलिस्तान अदब है, तो आप लिखेंगे कि ये गुलिस्तान अदब में शामिल है। अब आइए इसकी तशरीह पढ़ लेते हैं। रवा ने बेसबाती दुनिया के मरगूब मौजू को रुबाई के 4 मिसरों में खूबसूरत अंदाज में पेश किया। ठीक है, रवा ने क्या है, बेसबाती दुनिया, यानी दुनिया क्या है, कमज़ोर है, ख़त्म होने वाली है, फ़ना होने वाली है। तो ये जो बेसबाती दुनिया है, इसके मरगूब मौजू को रुबाई के 4 मिसरों में खूबसूरत अंदाज से पेश किया है। इनके नज़दीक बचपन फूलों की महक के मानिंद है, जो ज़्यादा देर पा नहीं होती। बचपन क्या है, फूलों की महक की तरह है, जो ज़्यादा देर नहीं होती है। इसी तरह जवानी को हवा का एक झोंका कहा गया है, क्योंकि जवानी आती है और जल्दी ही चली जाती है, जवानी ज़्यादा रुकती नहीं है। तो जवानी क्या है, हवा का एक झोंका है, जो आता है और जाता है और पल भर में चला जाता है। जो क्या है, आता है और पल भर में चला जाता है। इसी तरह शायर के नज़दीक ज़िंदगानी की हकीकत मौज फ़ना से ज़्यादा नहीं, और ये जो ज़िंदगी की हकीकत है मौज फ़ना से ज़्यादा नहीं। जिस तरह मौज, जो दरिया में मौज उठता है, एक लहर आती है और फ़ना हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, उसी तरह ज़िंदगी की हकीकत भी है कि वो भी आती है और ख़त्म हो जाती है, फ़ना हो जाती है। ठीक है, मौज फ़ना यानी ख़त्म होने वाली मौज। जो दरिया का जो लहर उठता है, जो मौज आती है, वो एक पल में दिखाई देता है और फ़ौरन ख़त्म हो जाता है, फ़ना हो जाती है। इसी तरह इंसान की ज़िंदगी भी क्या है, मौज फ़ना की तरह है, आती है और ख़त्म हो जाती है। आइए इसका मुश्किल सवाल जवाब देख लेते हैं। सवाल एक है, रुबाई की सिन्फ को रुबाई के अलावा और क्या कहते हैं। रुबाई को सिन्फ को रुबाई के अलावा और क्या कहते हैं। तो जवाब लिखेंगे, रुबाई को रुबाई के अलावा दो बीती और तराना भी कहते हैं। ठीक है, एकदम याद रखिएगा, बहुत ही आसान सवाल है। रुबाई को रुबाई के अलावा दो बीती और तराना भी कहते हैं, क्योंकि इसमें 2-2 मिसरे वाले 4 शेर होते हैं, इसलिए इसे दो बीती कहते हैं और तराना भी कहते हैं। शायर ने ज़िंदगी को मौज फ़ना क्यों कहा है। तो जवाब लिखेंगे, ज़िंदगी बेसबात यानी 4 रोज़ा होती है, इसलिए शायर ने इसे मौज फ़ना यानी ख़त्म होने वाली मौज कहा है। ठीक है, ज़िंदगी बेसबात यानी 4 रोज़ा है। ज़िंदगी क्या बेसबात है, ख़त्म होने वाली सिर्फ 4 दिन की है, इसलिए शायर ने इसे मौज फ़ना कहा है, ख़त्म होने वाली मौज का। इसलिए शायर ने इसे मौज फ़ना कहा, यानी जो मौज आती है फिर फ़ना हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, इसीलिए इसे क्या है, ख़त्म होने वाली मौज कहा गया है। इसी बात को बहादुर शाह ज़फ़र ने कुछ इस तरह कहा है कि उम्रे दराज मांग के लाए थे 4 दिन, 2 आरजू में कट गए 2 इंतज़ार में। ठीक है, अब आइए दूसरी रुबाई का मरकज़ी ख्याल देखते हैं। ठीक है, जगत मोहन लाल रवा ने अपनी दूसरी रुबाई में एक अछूता मजमून पेश किया है। जगत मोहन लाल की जो दूसरी रुबाई है, इसमें उन्होंने एक अछूता मजमून पेश किया है कि अव्वल तो इंसान को ये आलम रंगबू बड़ा हसीन नज़र आता। अव्वल यानी पहले तो इंसान को क्या है, ये आलम रंगबू, आलम यानी दुनिया का जो रंगबू है बड़ा हसीन नज़र आता है, बड़ा खूबसूरत नज़र आता है। लेकिन ज़िंदगी और मौत की हकीकत ज़ाहिर हो जाने के बाद ज़िंदगी की हर खुशी
بے معنی نظر آنے لگتی ہے۔ لیکن جب زندگی اور موت کی حقیقت معلوم ہوتی ہے اور انسان کو پتہ چلتا ہے کہ ہماری زندگی ہے اور اس کو موت آنا ہے، تو زندگی کی ہر خوشی کیا ہے؟ بے معنی نظر آنے لگتی ہے۔ آئیے دوسری ربائی پڑھتے ہیں۔ دنیا سو طرح سے بہلاتی ہے، سامان خوشی سے روح گھبراتی ہے، اب فکر فنا نے کھول دی ہے آنکھیں، کلفت ہر بات میں نظر آتی ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں شاعر کہ دنیا سو طرح سے بہلاتی ہے، یعنی دنیا اتنی خوبصورت نظر آتی ہے، ہمیں حسین لگتی ہے۔ یہاں جو عالم رنگ بو ہے، دنیا کی جو رنگ ہے بہت خوبصورت نظر آتی ہے۔ سامان خوشی سے روح گھبراتی ہے، اور جب ہمیں پتہ چل جاتا ہے دنیا کی حقیقت کہ دنیا میں کیا ہے، موت اور زندگی دونوں شامل ہے، جب زندگی ہے تو موت آنی ہے، تو اس سامان سے کیا ہے، روح گھبرا جاتی ہے۔ اب فکر فنا نے کھول دی ہے آنکھیں، یعنی یہ جو فکر ہے زندگی اور موت کے بارے میں جب ہمیں پتہ چلا ہے تو ہماری آنکھیں کھل گئی ہے۔ کلفت ہر بات میں نظر آتی ہے، کلفت یعنی غم، غم کیا ہے، ہمیں ہر بات میں نظر آتی ہے جب ہمیں پتہ چل گیا ہے زندگی کی حقیقت کا کہ یہاں زندگی کے بعد موت بھی آتی ہے، اور زندگی اور موت کی حقیقت کو جب ہم جان لیتے ہیں تو ہمیں زندگی میں کیا ہے، صرف کلفت نظر آتی ہے، یعنی غم نظر آتا، خوشی نظر نہیں آتی ہے۔ تو فکر فنا نے کیا ہے، آنکھیں کھول دی ہے، یعنی فنا، زندگی کیا ہے، فنا ہونے والی ہے، ختم ہونے والی ہے۔ تو جب زندگی ختم ہو جائے گی تو کیا ہوگا؟ جب ہم اس بات کو سوچتے ہیں تو ہمیں کیا ہے، غم ہوتا ہے، اور کلفت ہر بات میں نظر آتی ہے، یعنی ہمیں ہر بات میں غم ہوتا ہے۔ آئیے سیاق و سباق پڑھ لیتے ہیں۔ یہ اشعار جگت موہن لال رواں کی ربائی سے لیے گئے ہیں۔ یہ عالم رنگ بو ہمیں طرح طرح کی ترغیب و تحریس دلاتا ہے۔ ترغیب و تحریس یعنی ترغیب یعنی ہمیں اکساتا ہے اچھی چیز کرنے پر، اور تحریس یعنی ہمیں لالچ دلاتا ہے۔ تو دنیا ہمیں کیا ہے، یہ جو دنیا کا رنگ بو ہے یہ ہمیں کیا ترغیب و تحریس دلاتا ہے، یعنی ہمیں لالچ دلاتا ہے دنیا میں رہنے کا، ہمیں بہلاتا ہے۔ ہمارے چاروں طرف عیش و آرام کے مادی وسائل ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں، اور ہمارے چاروں طرف جو عیش و آرام کے مادی وسائل ہیں، یعنی ہماری زندگی میں جو آسانیاں پیدا کرتا ہے، ہمارے گھر میں اے سی ہے، فریز ہے، گاڑی ہے، بائک ہے، ہم اچھی اچھی چیز کھا رہے ہیں، تو یہ جو عیش و آرام ہے، یہ جو مادی وسائل اسے کہتے ہیں، یہ سب ہمیں بڑے اچھے لگتے ہیں، ہمیں بہت خواہش ہوتی ہے۔ اگر ہمارے پاس موٹر سائیکل ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں کار چاہیے، اور اگر ہمارے پاس چھوٹا گھر ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں بہت بڑا سا بنگلہ چاہیے۔ تو یہ جو مادی وسائل ہے یہ ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں، لیکن جب ہمیں اپنی بے ثباتی کا احساس ہوتا ہے، جب ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں سب کچھ فانی ہے، بے ثبات ہے، تو پھر ہمیں یہ رنگینی کاٹنے کو دوڑتی ہے، ہمیں یہ خوشی نہیں رنج و غم دیتی ہے۔ جب ہمیں بے ثباتی کا پتہ چلتا ہے، احساس ہوتا ہے، تو ہمیں جب پتہ چلتا ہے کہ یہ دنیا ختم ہونے والی ہے، یہاں سب کچھ فانی ہے، فانی یعنی ختم ہونے والی ہے، جو چیز بھی آئی ہے اس کو فنا ہونا ہے، ختم ہونا ہے، دنیا کیا ہے، بے ثباتی ہے، ختم ہونے والی ہے، تو پھر ہمیں زندگی کی یہ رنگینی اچھی نہیں لگتی، یہ رنگینی ہمیں کیا کاٹنے کو دوڑتی ہے، اور ہمیں یہ خوشی نہیں رنج و غم دیتی ہے، اور یہ سب باتیں ہمیں خوشی نہیں دیتی ہے، رنج و غم دیتی ہے۔ آئیے مشکل سوال و جواب دیکھ لیتے ہیں۔ دنیا کی خوشی سے روح کیوں گھبراتی ہے؟ جواب لکھیں گے کیونکہ ہمیں احساس ہو چکا ہے کہ دنیا کی ہر خوشی لمحاتی ہے، یعنی آنے والی ہے اور جانے والی ہے، عارضی اور فانی ہے، عارضی اور فانی ہے یعنی ختم ہونے والی ہے، اس لیے اس خوشی سے ہماری روح گھبرا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، سوال 2 ہے، کھول دی ہے آنکھیں سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ تو آنکھیں کھول دی ہے، اس کا شاعر کیا کہنا چاہتا ہے اس کے بارے میں؟ شاعر کی مراد ہے کہ ہمیں حقیقت کا ادراک اور احساس ہو گیا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ جب ہمیں حقیقت کا احساس ہو جاتا ہے کہ دنیا فنا ہونے والی ہے، ختم ہونے والی ہے، تب ہمیں کیا ہے، تب ہماری آنکھیں کھل جاتی ہے، اور ہمیں دنیا کی کوئی چیز بھی اچھی نہیں لگتی ہے۔ مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ فانی ہے، ختم ہونے والی ہے، تب ہمیں دنیا کی کوئی چیز اچھی نہیں لگتی ہے۔ اس سے کیا ہے، اس سے کیا ہماری روح گھبراتی ہے۔ آئیے اب دیکھتے ہیں جو ہمارا تیسرا، یہ کیا کہ حیات جاودانی کیا ہے، پہلے دیکھو جہاں فانی کیا ہے، اس فکر میں ہو کہ موت کیا شے ہے رواں، یہ بھی سمجھے کہ زندگانی کیا ہے۔ اب شاعر کہتے ہیں کہ یہ کیا کہ حیات جاودانی کیا ہے، یہ حیات جاودانی کیا ہے، پہلے دیکھو جہاں فانی کیا ہے، پہلے دیکھو کہ یہ جو دنیا ہے فانی کیا ہے، ختم ہونے والی کیا ہے، اس فکر میں ہو کہ موت کیا شے ہے رواں، اور اس فکر میں ہو کہ موت کیا چیز ہے،
یہ بھی سمجھے کہ زندگانی کیا ہے۔ تم تو اس فکر میں ہو کہ موت کیا چیز ہے، لیکن یہ سمجھا تم نے کہ زندگانی کیا ہے۔ تو آئیے اس کا مرکزی خیال پڑھ لیتے ہیں۔ اس ربائی میں جگت موہن لال روا نے زندگی کی حقیقت پر گہرائی سے غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے، اور اس ربائی میں جگت موہن لال روا نے زندگی کی حقیقت پر گہرائی سے غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ زندگی پر غور و فکر کرو کہ یہ دنیا کیا ہے، یہ جہاں کیا ہے، اور موت کیا چیز ہے، اور تم نے سمجھا کہ زندگی کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں دنیا میں کیوں بھیجا ہے، کیونکہ تم دنیا میں ایک دوسرے کے کام آؤ، ایک دوسرے کے دکھ درد میں کام آؤ۔ آئیے اس کا سیاق و سباق پڑھ لیتے ہیں۔ اس ربائی کو جگت موہن لال روا نے لکھا ہے۔ یہ ہماری درسی کتاب گلستان ادب میں شامل ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ یہ مت سوچو کہ ابدی زندگی کیا ہے۔ شاعر کیا کہتا ہے کہ ابدی زندگی کے بارے میں مت سوچو، یعنی جو آخری زندگی ہے، جو موت ہے، اس کے بارے میں مت سوچو۔ پہلے اس بات پر غور کرو کہ یہ فانی دنیا کیسی ہے اور کیوں ہے۔ پہلے اس بات پر غور کرو کہ جو فنا ہونے والی دنیا ہے کیسی ہے اور کیوں ہے، اللہ تعالیٰ نے کیوں بنائی ہے۔ موت کی حقیقت پر غور و فکر کرنے کے بجائے زندگی کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ شاعر کہتا ہے کہ موت کی حقیقت پر غور و فکر کرنے کے بجائے زندگی کو سمجھو کہ زندگی کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں دنیا میں کیوں بھیجا ہے، پہلے اس کو سمجھو۔ شاعر نے زندگی کی حقیقت پر سنجیدگی سے غور و فکر کی دعوت دی ہے، اور شاعر نے انسان کو زندگی کی حقیقت پر سنجیدگی سے غور و فکر کرنے کی دعوت دی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ سوچو کہ زندگی کیوں اللہ تعالیٰ نے دی ہے، تمہیں دنیا میں کیوں بھیجا ہے، کیونکہ ہمیں دنیا میں ایک دوسرے کے لیے کام آنا ہے، ایک دوسرے کے دکھ درد میں کام آنا ہے، اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے اور دنیا میں بھیجا ہے۔ آئیے مشکل سوال جواب پڑھ لیتے ہیں۔ تو بچوں، اس موضوع پر آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے ایک بار پھر گزارش کروں گی کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز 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 سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور اگر لگے کہ میں آپ کے لیے محنت کرتی ہوں، آپ کو محنت سے پڑھاتی ہوں، تو پلیز ہمیں ایک سپر تھینکس ضرور بھیجیں اور آپ ہمیں سپورٹ کریں، ٹھیک ہے؟ تو آئیے پہلا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ حیات جاودانی سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ تو جواب لکھیں گے ایسی زندگی جو ہمیشہ باقی رہے، یعنی انسان امر ہو جائے، ٹھیک ہے؟ سوال 2 ہے، روا کی رباعیوں کی خوبیاں بیان کیجیے۔ تو جواب لکھیں گے روا نے بہت سے موضوعات پر رباعیات لکھی ہیں، بلکہ صرف رباعی ہی کے فن میں طبع آزمائی کی ہے اور اپنی پہچان بنائی ہے۔ روا نے کیا ہے، بہت سے موضوعات، بہت سے ٹاپک پر رباعی لکھی ہے، رباعیات رباعی کی جمع، بلکہ صرف رباعی کے فن میں ہی طبع آزمائی کی ہے۔ انہوں نے کیا زیادہ رباعی ہی لکھا ہے اور اپنی پہچان بنائی ہے۔ ان کی رباعیوں میں فکر و فن کا حسین امتزاج ہوتا ہے، اور ان کی رباعی میں کیا فکر و فن کا حسین امتزاج ہوتا ہے، ملاوٹ ہوتا ہے، یعنی فکر و فن، فکر بھی ہے اس میں اور فن بھی ہے۔ معیاری زبان، دلکش اسلوب، لطیف تشبیہات اور دلکش استعارات اور مؤثر انداز بیان نے ان کی رباعیوں کو نہ صرف خاصے کی چیز بنا دیا ہے، بلکہ ان کی رباعیوں کو ایک مخصوص پہچان بھی عطا کی ہے۔ اور ان کے جو لکھنے کا انداز ہے، ان کا جو زبان معیاری ہے، اور یہ جو تشبیہات استعمال کرتے ہیں وہ بہت لطیف ہوتے ہیں، اور یہ کیا دلکش استعارات استعمال کرتے ہیں، اور ان کے جو لکھنے کا انداز ہے وہ بہت اثردار ہے۔ آپ کو پڑھنے سے کیا ہے اس کا اثر معلوم ہوگا، آپ کے دل کو لگے گی ان کی باتیں۔ تو یہ ان کی کیا ہے خاص پہچان ہے، اور رباعی میں ہی انہوں نے اپنی پہچان بنائی ہے، ٹھیک ہے؟ سوال 3 ہے، رباعی کے شعری مجموعے کے نام بتائیے۔ تو ان کے جو رباعی کے شعری مجموعے ہیں ان کے نام کیا ہے؟ تو رواں کے شعری مجموعے کے نام ہے رباعیات رواں، روح رواں، اور اس کے علاوہ انہوں نے نقد رواں کے نام سے ایک مثنوی بھی لکھی ہے، ٹھیک ہے؟ ان کی 2 رباعیوں کی کتاب ہے، رباعیات رواں اور روح رواں، اور نقد رواں ان کی مثنوی ہے، ٹھیک ہے؟ تو بچوں، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات کروں گی۔ آپ سے ایک بار پھر گزارش ہے کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمیں ایک سپر تھینکس ضرور بھیجیں، کیونکہ میں بہت محنت سے آپ کے لیے ویڈیو بناتی ہوں۔ تو پلیز لائک، سبسکرائب کریں اور ایک سپر تھینکس بھیجیں، اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔